بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی علی محمد آل محمد واجل فرج آل محمد عظیم عبادت صلوات اچھی آواز نال پڑھو دعائے وارث زمانہ تو ٹورا یا قبول فرماوے بانیان صاحبان دے پر خلوص تمام بارواں بادشاہ اپنی بارگاہ چ قبول فرماوے اے اجازت چار پانچ منٹ پڑھ گی نا کافی دیر دا بیٹھا سات بجے دا ممبر تے بیٹھا بندے کافی سارے بیٹھے ہو عظیم عبادت صلوات اچھی آواز نال پڑھو میں آدھا پیاں اجڑ کے والے 120 12 84 بچہ چناؤں قطار براواں دی گن گئی کلی والے بی پاک فرمایا ماری بچڑا بشیر دی منت کر مدینے داساوے میں والیاں بشیر جی بادشاہ پھوپی پاک فرمانے پین مدینے ساڈی اما دی اطلاع دیو تسا چپ کر گئے ہو بشیر منہ تے ماتم کر کے آدھے کے دسا اکبر کو ہائیے واہ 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 فرمانے اکبر دی موت نہیں لکدی ونج مدینے دسا اللہ گواہ مدینے آیا پہلی گلی چ قدم رکھا لوکاں دکانا چھوڑ دیتی نا کون ہے کتوں آندا پیے کتا منجنا ہک ہک دے پاسے دیکھ کے آدھے اجا وستے ہو ادھے یار دس تو صحیح تو کون ہے آدھے ہک ہک ڈسن دا ٹائم کانی نبی دی مزار تے ہو جو دسا جو میں کون ہاں رون والے لوگوں نبی دی قبر دے پوند آ بیٹھے قبر تے ٹکر مار کے آدھے پر چاوڑی ہوئی مجاور مارا گئی دھیاں وال یعنی واہ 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 مجاور مارا گئی دھیاں وال یعنی واتوٹی کڑے مدینے دے واسیو مدینے دے سردار وال لے وے ان ولید نال عابدین تلیاں ٹیک کے اٹھے پوپی اما اجازت دیو میں خیمہ دے دار تے وانج ماما بی بی ادی وجہ کے غریب آدے میری بھیڑ آ گئی ہے بی بی ادی ونج بیکڑا میں 18 براوا دی بھیڑ آمی واہ واہ سات قدماں دا فاصلہ ہے بی بی پاک کو تے علی سن اللہ بدین کو دئی ادے سین تھئی کھڑے جڑا مسافر خیمہ دے دار تے بیٹھے میں اٹھانیاں بی بی دئی دا داما نپ کیا دی ویندی پئی اونچی نہ بولے جھنا کی نہ دے وے سامنے مسافر میرا سلام باچا ساٹے پردہ دار بی بی میرا سلام واہ واہ تسا چپ کر گئے ہو دئی رات ڈیٹی نال بہ گئی ہاتھ بن کے آدھی مسافر رات کیتا رونے غریب آدھے شام رات کیتا رونے غریب آدھے شام تسا جان مرائی آدھے غریب آدھے میرا تا بچے کچھ نہیں اللہ گواہ واپس ولی بی بی آدھی کون مسافر عجیب مسافر اکھی جو رات نالے آدھے میرا سونا برا آئی جے کو برچی لگیے کمر میری ترٹ گئی ہے میں ٹر نہ سنگدا نہیں اما تکلیف نہ دے ہوں پاس والجلو رون والے لوگوں پاس بھین ولن لگی باچا ساتے بھین دی کان تے پیسی نہیں کہا رات میرے امام دی واد گئی تلیاں زمین تے آ لگی آسمان دے پاس دے کے آدھے بچ گئی تو ہی سجا دی اوکے سو کے نب گئی واہ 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 اللہ کو اندر قدم نہ کیسے ساریاں بی میں استقبال کیتے اٹھیاں مسافر شام کوشش کیتی اٹھی نہ سنگی میری سین کو شام کھا گئی باتی کک پاس دیکھ کے آدھے توارے جو وڈی بی بی کے لیے کافلے دی سلار کون ہے سردار کون ہے ہاتھ اشارہ کیتا مسافر شام پھوپی بچی جو گلنا کیتے نجازت ہے میں تنو سنا دے ماں حکل مار کے آدھے بی بی اکبر دی بھیڑا دی بی بی او شام کیوں گیا وے رسیاں پا کے آدھے جرم آدھے بے جرم توڑے سجن کوئی نہیں بی بی آدھے ڈھیرین کربلا کس گئے نہ دی پوچھ سکتی آتے نہ کون کون مار
ਦੀ ਮੋਇਆ ਕੁਮਾਰਣੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਦੱਸਾਂ ਮੇਰੇ ਬੱਚੜੇ ਮਾਰੇ ਮੇਰੇ ਭਤੀਜੇ ਮਾਰੇ ਮੇਰੇ ਭਾਜੇ ਮਾਰੇ ਮੇਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਮਾਰੇ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਮਾਰੇ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਜਨਾ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਅਕਬਰ ਦੀ ਭੇਂਟ ਤਲੀਆਂ ਟੇਕ ਕੇ ਉੱਠੀਏ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਅਜੇ ਬੀਬੀ ਕਿਹੜੇ ਪੱਥਰ ਦਿਲ ਦੀ ਮਾਲਕੇ ਬਿਰਾ ਮਰਾ ਕੇ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਵੱਲ ਲਈਏ ਅਜੇ ਬੀਬੀ ਤਾਨੇ ਨੜੇ ਬਿਰਾਵਾਂ ਮੋਈਆਂ ਬੇੜੀ ਦੀ ਉਹ ਤੇ ਸੋ ਕੇ ਨਿਭਵੇ ਦੀ ਰਾਂਦੀ ਏ ਤੇਰਾ ਜੋ ਚਾਲੀ ਗਾਂਦਾ ਦਰ ਬੰਦੇ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਜੀ ਦੀ ਵੱਤੀ ਆਦੀਏ ਬੀਬੀ ਟਾਂਗ ਤੇ ਜੀ ਦੀ ਵੱਤੀਏ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਵਰਦੀ ਬਿਰਾ ਦਾ ਪੱਲੂ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਉਤਾਈਏ ਚਾਚੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਸਵਾਲ ਕਰੋ ਕਿਹੜੀ ਚਾਚੀ ਚਾਚੀ ਉਹ ਜੋ ਡਿੰਗਣ ਫਜ਼ਲ ਦੀ ਮਾਲ ਮਾਲ ਦਾ ਪਾਕ ਰਮ ਸਾਹਮਣੇ ਆਦੀ ਬੀਬੀ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਤੈਨੂੰ ਕੌਣ ਮਾਰਾ ਆਦੀ ਮੈਂ ਮਾਸ਼ਕੀ ਦੁਆ ਮੰਗੇ ਆਦੀ ਸਾਲਾ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਉਤਾਈਏ ਜੀ ਤਾਂ ਅਸਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਬੈਠੀਏ ਦੀ ਨੂੰ ਡਿਠੇ ਮਾਂ ਤਲੀਆਂ ਟੇਕ ਕੇ ਉੱਠੀਏ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਆਦੀ ਅਸਗਰ